بكاني الدار واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تخلیق انسان، قرآن اور اسلامی تعلیمات کی روشنی میں انسان کو کیسا ہونا چاہیے، وہ ہے کیا، کیسے بنا ہے، کیا مقصد ہے، اس انسان میں کیا خوبیاں ہیں، کیا کمزوریاں ہیں، یہ معلوم ہو جائے تو زندگی کتنی آسان، تو یہی قرآن بتا رہا ہے. سورۃ الفجر میں ایک اور جگہ بھی قرآن کا ذکر، آیت نمبر 23 اور سورۃ نمبر 89، 89، یومئذین یتذکر الانسان وانا له الذکرا، اس روز انسان کو سمجھ آئے گی لیکن اس سمجھنے کا کیا فائدہ، قیامت کا دن ہوگا. یہ تا ساری کائنات، انٹائر ورلڈ، یونیورس سب لپیٹ دیا جائے گا، پہاڑ نہیں رہیں گے، آسمان نہیں رہیں گے، سب کچھ ختم، سارا نظام عالم ختم ہو جائے گا. کہتے ہیں نا، لپیٹ دیا جائے گا، قبروں سے انسان نکالے جائیں گے. قبر سے مراد زمین کا گڑا نہیں ہے، وہ ہول جو جس میں آپ سمجھتے ہیں، یہ برزخ. جب آپ کی وفات ہو جاتی ہے، ہو سکتا ہے آپ کسی جانور کے پیٹ میں یا سمندر کی آغوش میں ڈال دیے گئے، وہ بھی قبر ہے آپ کے لیے، برزخ. اس کا نام برزخ، پردے کو کہتے ہیں، سب کو نکالے گا. اگر کسی کے ہاتھ پاؤں کان ناک کٹ گئے ہوں گے، سب جوڑ کے جمع کر دے گا اللہ، دوبارہ ہڈیاں ہوں گی، بکھر گئی ہوں گی، اللہ دوبارہ بنا دے گا، سب جمع ہوں گے. اس دن انسان کے سامنے اس کے تمام اعمال ہوں گے اور اس نے اللہ کی بارگاہ میں جواب دے ہونا ہے. انسان جواب دے ہے. میں کسی ادارے میں ملازمت کرتا ہوں، نوکری، جاب ہے، مجھے ایک ایک چیز کا جواب دینا ہوتا ہے. میں کسی گھر میں ہوں، گھر میں بھی میں ایک طرح سے جواب دہ ہوتا ہوں، کون سی چیز کہاں رکھ دی ہے، کیا کیا ہے، جواب دہ. میاں بیوی کا رشتہ ہو، ماں باپ اولاد کا، ہم سب کسی نہ کسی صورت جواب دہ ہیں. یہاں پر حکومتوں میں بھی ان کے جو عمال ہوتے ہیں، یعنی آفیسرز ہیں، ورکرز ہیں، جواب دہ ہیں. اسی طرح پوری دنیا میں جہاں بھی کوئی نظام ہوگا، یہ جواب دہی ہوگی. کہیں بند کمرے میں دینا ہے، کہیں ایک آدمی کو رسمی دینا ہے، مگر یہ تمام لوگوں کے سامنے قیامت کے دن بندہ اللہ کے سامنے جواب دہ ہے. اس سے پوچھا جائے گا، وقت کیسے گزارا، تجھے جو جو کچھ دیا گیا تھا تو انہیں کیسے برتا، جوانی دی تھی، مال دیا تھا، صحت دی تھی، کیسے کیا سب کچھ. ہم اس کے جواب دہ ہیں. یہ جواب دہی کا احساس انسان کو خود پر قابو سکھاتا ہے. مجھے پتا ہو کہ میں جس ادارے میں ہوں وہاں پر حاضری کا وقت، رخصت کا وقت نوٹ کیا جاتا ہے، میری کارکردگی پر نظر رکھی جاتی ہے، میں مستعد رہوں گا، ایکٹیو کوشش کروں گا کہ مجھ سے شکایت نہ ہو، ورنہ میں نکال دیا جاؤں گا. میری جو مراعات ہیں، فیسلٹیز، وہ لے لی جائیں گی، میرے لیے زندگی مشکل ہو جائے گی، میں سہولتوں سے خالی ہو جاؤں گا.
اے انسان، سر سے پاؤں تک تجھے وجود ملا، نعمتیں ملی، عزت ملی، تو نے اللہ کے سامنے جواب دینے کے احساس کو اپنے اندر رکھا؟ سوچا کہ میں نے ایک دن جواب دینا ہے؟ میں آج کسی پر گرج رہا ہوں، برس رہا ہوں، جتا رہا ہوں، جانے کس کس انداز میں ہم ملازموں سے، دوستوں سے، اپنے کارندوں سے کیا کیا لہجے رکھتے ہیں، کیا کیا لفظ برتتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر رشتہ داروں کو بھول جاتے ہیں. مثلاً بھائی نے بہن کے ہاں یا بہن نے بھائی کے ہاں اپنے بچوں کا رشتہ چاہا، نہیں دیا، بات چیت کرنا چھوڑ دیتے ہیں. ذرا سے چھوٹے سے رویے پر کہ یار میں گیا تھا اس کے گھر، اس نے مجھے اچھی طرح بلایا نہیں، ملنا چھوڑ دیتے ہیں. حالانکہ قطع رحم ایسے رشتے جن کو بلا عذر شرعی، بغیر شرعی وجہ کے اس طرح چھوڑ دینا، نہ فرض قبول ہوتا ہے نہ نفل قبول ہوتا ہے. مگر ہم یہ سب کچھ رکھتے اور بھول جاتے ہیں کہ میں نے بھی ایک دن اللہ تعالی کے سامنے پیش ہونا ہے. امام اہل بیت سیدنا امام زین العابدین، یہ زین العابدین لقب ہے ان کا، سیدنا امام حسین کے فرزند. کیوں زین العابدین کہتے تھے انہیں؟ کہ اس لیے روزانہ فرض نمازوں کے علاوہ پانچ وقت، یہ روزانہ 1000 نفل ادا کیا کرتے تھے، عبادت کرنے والوں کی زینت. جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ان کا رنگ زرد پڑ جاتا ہے، یلوش. ان کے بیٹے امام محمد باقر فرماتے، ابا جان آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، آپ اس طرح ہو جاتا ہے جیسے کسی نے خون آپ کا نچوڑ لیا ہو، بالکل پیلے پڑ جاتے ہیں آپ ہیبت کی وجہ سے. تو حضرت امام زین العابدین نے جواب دیا، بیٹا جانتے ہو میں کس کی بارگاہ میں کھڑا ہوتا ہوں؟ اس کے جلال سے، اس کی ہیبت سے میرا یہ حال ہوتا ہے. وہ جو اولیاء ہیں، جو گناہ نہیں کرتے، جو محفوظ ہیں، ان کا یہ حال ہو، اور ہم جو سارے کے سارے گناہوں میں لتھڑے ہوئے، سراپا آلودے اسیاں، ہم پرواہ نہ کریں. اے انسان تو جواب دے ہے، اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے. اس دن تجھے سمجھ آئے گی، مگر اس دن کیا فائدہ اگر آج ہوش نہیں ہے. تو یہ جو غفلت میں وقت گزارنا ہے نا، اجی آئے گا ٹائم دیکھا جائے گا، یہ ٹائم نہیں آتا، اور پھر کفے افسوس. کف کہتے ہیں ہاتھ کو، افسوس وہ کہتے ہیں نا ہاتھ ملنا، وہ پھر رہ جاتا ہے، کچھ ہاتھ نہیں آتا. ہوشیار رہنا ہے ہر لمحے، پتہ نہیں جو سانس اندر گیا ہے واپس آئے گا یا نہیں، جو باہر ہوا ہے اندر جائے گی یا نہیں، ہر لمحے کو آخری لمحہ، خوف بھی ہو امید بھی ہو، اس کے بیچ کی حالت. اللہ سے ڈریے، اس کے سامنے جواب دینا ہے. تو مقبول بندے یاد رکھتے ہیں، اور جو غافل ہیں یا منکر ہیں وہ بھول جاتے ہیں، انہیں یاد نہیں کہ کل قیامت میں ہم نے اللہ کے سامنے جانا ہے. اس دن جا کر انہیں جو یاد آئے گا تو پھر اس دن کچھ بھی کام نہیں آئے گا. ابھی توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، بند نہیں ہوا. مجھے اور آپ کو کوشش کرنی ہے کفے افسوس ملنے کی بجائے جو وقت ہے اس کو پوری طرح استعمال کریں، اور اس میں وہ کریں جس سے فائدہ ہوگا، ورنہ کچھ ہاتھ نہیں آئے گا. اللہ تعالی مجھے بھی اور آپ کو بھی توفیق دے کہ ہم سستیوں سے بچیں، غفلتوں سے بچیں، کوتاہیوں سے بچیں، اور یاد رکھیں کہ ہم نے ایک دن بارگاہ الہی میں پیش ہونا ہے اور جواب دینا ہے. یہ احساس رہے گا تو آپ خود پر قابو پائیں گے، کوتاہیوں سے بچیں گے،
اور اگر یہ احساس نہیں ہوگا تو پھر کچھ بھی کرتے رہیے، پھر جو جب آنکھ کھلے گی اس دن کچھ نہیں بچا سکیں گے آپ اپنے آپ کو، پھر نتائج بھگتنا ہوں گے. اس کے بعد سورہ البلد ہے، لقد خلقنا الانسان فی کبد، آیت نمبر 4 ہے اور سورت نمبر 90. بے شک ہم نے انسان کو بڑی مشقت میں زندگی بسر کرنے کے لیے پیدا کیا ہے. پہلے قسمیں اٹھائی ہیں اللہ تعالی نے اس شہر مکہ کی جس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چلتے پھرتے ہیں، وہاں رہتے. ہم نے انسان کی تخلیق اس لیے نہیں کی کہ وہ آرام اور آسائش کے ساتھ یعنی غفلت میں مزے سے بسر کر کے بزم عالم سے اس دنیا سے رخصت ہو جائے، بس آئے کھایا پیا سوئے اور چلے گئے. نہیں، بلکہ آپ کو یہ جو زندگی ملی ہے اس میں خود آپ کے لیے بھی اور آپ کے ارد گرد گردا گرد رشتہ دار ہیں، پڑوسی ہیں، شہری ہیں، وطنی ہیں، پوری انسانی برادری ہیومن سوسائٹی ایک دوسرے کے حق رکھ دیے گئے، کسی کے زیادہ کسی کے کم. ان حقوق کو ادا کرتے ہوئے اپنے لیے بھی آسانی کریں، ان کے لیے بھی آسانی کریں. میں تو چاہوں گا کہ جی مجھے رستہ مل جائے، یہ اگر میں دوسرے کا رستہ روک رہا ہوں اس پہ میرا دھیان کیوں نہیں ہے؟ میں چاہتا ہوں میری دیوار پر کوئی بھی تھوک نہ پھینکے، کوئی پوسٹر نہ لگائے، میں دوسرے کی دیوار پہ کیوں لگا رہا ہوں؟ میری گھنٹی بلا وجہ کوئی نہ بجائے، میں دوسرے کے لیے شور کا اہتمام کیوں کر رہا ہوں؟ مومن کی تو یہ پہچان بتائی گئی، مومن وہ ہے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے اپنے مومن بھائی کے لیے بھی وہی پسند کرے. ذرا جھانکنا ہوگا ہمیں اپنی اداؤں پر، غور کرنا ہوگا، میں بھی اور آپ بھی. خطرات اور مصائب آئیں گے. اگر یہ زندگی میں چیلنجز نہیں ہوتے تو زندگی کیا ہوتی؟ مشین ہوتی، روبوٹ، بیٹری لگا دی ہے جب تک بیٹری ہے چلتی رہتی، ایک ہی طرح کی حرکت ہوتی، اس میں کچھ بھی نہیں ہوتا. تو یہ انسان ہے، عقل دی گئی ہے، سمجھ دی گئی ہے، پھر رہنمائی کی گئی ہے، تو بیماریاں ہوں گی، ناکامیاں ہوں گی، کامیابیاں ہوں گی، مخالفتیں ہوں گی، طرح طرح کے مسائل آئیں گے. اے انسان، تو نے ان دشوار گھاٹیوں سے گزرنا ہے، اپنے آپ کو بھی کامیاب بنانا ہے، ماحول کو بھی اچھا رکھنا ہے. کاش کہ انسان کو اس کی پہچان ہو جائے. یہ قرآن ہے، پڑھیے، سمجھیے، اس پر عمل کیجئے. آج کی نشست کا وقت ختم ہوا، آئندہ نشست میں ملاقات ہوگی. گفتگو میں کوئی غلطی ہوئی ہو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.